السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل صوفیانہ عمل۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ظالم دشمن کے شر سے بچاؤ کے لیے، دشمنوں سے محفوظ رہنے کے لیے، دشمنوں سے اپنی حفاظت کرنے کے لیے کہ بہترین کامیاب نایاب عمل کے بارے میں۔ بہت ہی پیارا خوبصورت ویڈیو ہے، آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ ویڈیو کو دل سے لائک کر کے آگے ضرور شیئر کر دیا کریں تاکہ دوسرے لوگ فائدہ حاصل کر سکیں۔ آپ ہمارے چینل پر اگر پہلی بار آئے ہیں تو لال کلر کا بٹن دبا کر کے ضرور سبسکرائب کر لیں، ساتھ موجود والا آئیکن گھنٹے کا بٹن ضرور دبا دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملتا رہے۔ تو چلیے دوستو آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ اگر کسی انسان کے دشمن ہیں بہت زیادہ اور وہ دشمن ستاتے رہتے ہیں، زندگی تباہ و برباد کر دی ہے، آپ کے پاس اتنی طاقت یا اتنی بات نہیں ہے کہ جس طاقت یا بات کی بنیاد پر جو ہے آپ اپنے دشمنوں سے جو ہے ڈٹ کر کے مقابلہ کر سکیں، تو دشمنوں کے شر سے محفوظ رہنے کے لیے، دشمنوں سے کے بچاؤ کے لیے یہ عمل بہترین کار آمد ہے۔ چلیے بہرحال سب سے پہلے میں آپ کو عمل پڑھ کے سناتا ہوں، بڑا آسان سمپل ہے۔ یا ظاہرو یا لو زائلو بحقی یا زا، طریقہ اس کا یہ رہے گا کہ آپ کو ظہر کی نماز کے بعد جو ہے آپ کو پڑھنا ہے۔ پڑھنا کتنی مرتبہ ہے؟ تو ظہر کی نماز کے بعد آپ کو صرف اور صرف 70 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پہلے آپ کو جو ہے سٹارٹنگ میں 7 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، آخر میں آپ کو 70 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ کو لاسٹ میں بھی جو ہے 7 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ جس وقت میں آپ پڑھ رہے ہوں اس وقت میں جو ہے آپ پڑھتے وقت اپنے دشمنوں کا تصور رکھ لیجئے گا، اللہ نے چاہ تو آپ کے دشمن جو ہے مغلوب ہو جائیں گے، آپ کو ستائیں گے نہیں، پریشان نہیں کریں گے، آپ کا بچاؤ آپ کی حفاظت بہتر طریقے سے ہو جائے گی۔ بہت کا بہترین کامیاب عمل ہے، ضرور آزمائیں فائدہ اٹھائیں۔ ہمارا کام تھا ویڈیو آپ تک پہنچانا، آپ سے گزارش کرتے ہیں ویڈیو کو دل سے لائک کر کے آگے ضرور شیئر کر دیا کریں تاکہ دوسرے لوگ فائدہ حاصل کر سکیں۔ آپ ہمارے چینل پر اگر پہلی بار آئے ہیں تو لال کلر کا بٹن دبا کر کے ضرور سبسکرائب کر لیں، ساتھ موجود بیل آئیکن گھنٹے کا بٹن ضرور دبا دیں۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ آپ جہاں بھی رہیں خوشحال رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے اور آپ کے پریوار کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔